وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم واهم مولا اپنے اللہ بننے مخاطب ہو کے اللہ دا شکریہ ادا اس طرح کردا کہ واہ مولا کیا سزا دی ہے تو نے قاتلین حسین کو اپنے ہی جسم کاٹتے ہیں عقیدت کے نام پر حالانکہ میرا حسین دا نہیں میرا حسین پتہ کس طرح دا رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ تعالی عنہ جو جوان بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین میرا حسین جو جوان بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین جس نے سب کچھ کھو کر کچھ بھی نہ کھویا وہ حسین اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلا آل محمد وبارک وسلم وصل علیہ حمد و ثنا اللہ جل جلالہ واسطے درود و سلام آقا دو جہاں امام الانبیاء حبیب خدا محسن اعدہ امام اعظم اور پوری امت مسلمہ دے قائد اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ماستے میرے پیارے پیارے بھائیو عزیز ساتھیو محسن دوستو اور سننے والی عزتاں والی روحانی قابل صد احترام آؤ معززات بہنوں دعا ہے کہ اللہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال ساڈے ایتھے مل بیٹھنا خطبہ جمعت المبارک دا سننا سنانا نئے گناہگار خطا کار ادنا دے طالب علم دا عرض کرنا تساں سبنا ساتھیاں دا سماعت فرمانا اللہ سونا اپنی بارگاہ جزیلہ رفیعہ اندر مقبول و منظور فرمائے اج دس محرم الحرام ہے دس محرم الحرام جو کہ اے اس سال دا پہلا مہینہ ہے اور اس مہینے اندر دس محرم نو بہت سارے مضامین بیان کیتے جاندے نے جنہ اندر شان حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہما بھئی نال نال بول دے جانا ہے سستی نہیں پانی اگر چاہندے ہو نا کہ میں طرز نال نہ گل کراں تے میں بغیر طرز دے ہی تریا رہاں گا انشاءاللہ میرے واسطے بھی آسانی ہے
जे मैं तरज नाल शुरू हो गया तो तुसी पता नहीं सुरूर ही सौंसू जाते हो। अल्लाह ही तुहानू हिदायत देवे। हज़रत हसन हुसैन की अजकल शान बयान हो रही, रज़ी अल्लाह तआला, किधरे शान अहले बैत बयान हो रहे, किधरे वाकया करबला बयान हो रहा है, मगर मैं ये मौजू कोई भी बयान नहीं करन लग्या। मैं अज बयान करना मेरा हुसैन मातम दारावादार नहीं, मेरा हुसैन मातम नहीं करता, मेरा हुसैन पिटदा नहीं, मेरा हुसैन नौहा नहीं करता, मेरा हुसैन मरसीए नहीं गाँदा। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, रज़ी अल्लाह तआला। सारी दी सारी दुनिया एतमाद ते टिकी है। बस ड्राइवर होवे ना, अगर सवारियां नूं उहदे ते एतमाद नहीं ते वह बस अंदर सवार होणगियां, सवारियां बस से सवार होणगियां नहीं ना। इस तरह अगर बंदे नूं पायलट ते एतमाद ना होवे कि ये माहिर नहीं है जहाज़ चलावण दा, ते बंदा उस जहाज़ अंदर सवार होएगा नहीं होएगा। इस तरह एक कश्ती है, उहदा मल्ला, अगर उहदे ते बंदे नूं एतबार नहीं ते बंदा कश्ती च सवार होएगा नहीं हो सकता। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह। इस तरह अगर बेटी वाले नूं अपने होने वाले दामाद ते एतबार ना होवे ते बंदा उस बंदे नूं बेटी देगा नहीं दे सकता। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह। ये सारियां गल्लां करन दा मकसद ये है कि मेरे नबी नूं अपने सहाबा ते एतबार, क्यों जो सहाबा नूं अल्लाह दे नबी कुरान भी दे करके गए, अपना प्यारा फरमान भी दे करके गए। अल्लाहु अकबर। अगर मेरे नबी नूं अपने सहाबा ते एतमाद ना होंदा, ना इस्लाम दे करके जाते, ना कुरान ते अपना प्यारा पाक पैगंबर सोना नबी अपना ना फरमान दे करके जाता। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। आ देखो ना, साडा बाबा आदम हज़रत आदम अलैहि सलातो वस्सलाम, उन्होंने भी एतबार किया है जन्नत अंदर ने। अल्लाह ने जन्नत अता फरमाई है प्यारे आदम जन्नत अंदर ने। हुण एक बाबा बुजुर्ग आया, अल्लाहु अकबर, ते आके पता की कहंदा है, अल्लाह दा कुरान सूरह आराफ, अल्लाहु अकबर, फरमाया जी, قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. اللہ کریم نے فرمایا، ये शैतान आया प्यारे आदम दे कोल, अल्लाह अल्लाह नेक बंदा बन करके आया है, अल्लाह अल्लाह ते कहंदा की है, वकासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह दा कलाम कितना प्यारा कलाम है ना। हुण शैतान कह रहा है, आदम नबी जी, अल्लाह चाहता है कि तू जन्नत अंदर ना रवे, मगर मैं चाहना कि तू जन्नत अंदर हमेशा हमेशा रवे। एतमाद दिला रहे है, एतमाद करवा रहे है अपने आप ते। कहंदा वकासमहुमा इन्नी लकुमा लमिन नासिहीन। कसम चाचा के कह रहे हैं कि मैं तुहाडा खैर खां, लकुमा इहदे अंदर अम्मा हव्वा भी मौजूद ने, बाबा जी आदम भी मौजूद ने। अल्लाह अल्लाह कहंदा मैं तुहाडा खैर खां, नाल कसम उठांदा कासम गुमा, कसम चाचा के कह रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, प्यारे आदम ने हुण फल खा लिया, फल खाते अल्लाह दी ना फरमानी हो गई है। हुण अल्लाह करीम ने
نے زمین تے پھینک دیتا ہے، کدھر جناب اماں حوا چلیاں گئیاں، کدھر بابا آدم ہے؟ ہن رل دے کھل دے کٹھے ہو رہے نے میدان عرفات اندر، اے بابا آدم تے اماں حوا کٹھیاں ہویاں نے نا، اکٹھے ہو کر کے ہن اللہ اللہ جبل رحمت دے نیچے کھڑے ہو جاندے نے تے کہندے نے ربنا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لتكونن من الخاسرين. کہندے نے اللہ اسی تے اپنی جان تے ظلم کر بیٹھے ہیں، اگر تم معاف نہ کیتا تو رحم نہ فرمایا، و ان لم تغفر لنا وترحمنا، اللہ اگر تم معاف نہ کیتا نہ تو رحم فرمایا، اللہ اسی تے خسارہ پاون والے لوگ اندر شمار ہو جاواں گے. ہن بابے آدم نو اعتماد دلوا رہے شیطان، ویکھو پیارے آدم نو غیب ہے سی، پیارے آدم جاندے سن کہ میں پھل کھا لیا تے جنت اندر میں نہیں رہ سکدا، پیارے آدم جاندے سن یا نہیں جاندے سن؟ اللہ اکبر. بابا جی بھی فرما دینے نا کہ جے کر غیب ہے سی بابے آدم تائیں دونوں کنک دا بھل کے کھام دینا، جے کر غیب ہے سی بابے آدم تائیں دان کنک دا بھل کے کھام دینا، جے پتا سی جنت چوں نکل جانا ہے نیڑے اس درخت دے جام دینا. اللہ اللہ، آ دیکھو نا بندہ پائلٹ تے اعتبار کر لیندا ہے، بندہ ڈرائیور تے اعتماد کر لیندا ہے، بندہ جناب ملاح تے اعتماد کر لیندا ہے، بینک دے عملے تے جناب اور بینک تے پیسے جمع کروا کر کے بینک والیاں تے اعتماد کر لیندا ہے، پھر بندہ اپنے بیٹیاں تے اعتماد کیوں نہیں کر سکدا ہے؟ اللہ اللہ، چاند بیٹے آئے نے نا، غور کرو توجہ کرو، اجے تمہیدی باتاں چل رہی نے، میں اجے تک اپنا مضمون شروع نہیں کیتا ہے، اللہ اللہ تانوں تمہید سمجھا رہے ہیں. اللہ اکبر. اللہ اللہ، ایویں جناب چند بچے ایک بابے دے آ رہے نے، اے بابا وی نبی اے، تے بیٹے آ کر کے کہندے نے قالو یا ابانا ما لک لا تأمنا علی یوسف و ان له لناصحون. اللہ اللہ، اے پیارے یعقوب دے سارے دے سارے بیٹے آ گئے، اعتماد دلا رہنے بابا تو یوسف تے سانو امین نہیں جاندا ہے، کیا تو سمجھدا ہے اسی یوسف دے خیر خواہ نہیں ہے؟ اعتماد کروا رہے نے نا. اللہ اکبر. اللہ اللہ، نال ہی کہندے نے ارسلہ ارسلہ معنا غدا یرتع ویلعب و ان له لحافظون. کہندے نے اسی یوسف علیہ السلام نو کل نال لے کے جانا چاہنے ہاں، ساڈے نال جائے گا، کھائے گا، پیئے گا، کھیلے گا، موج اڑائے گا، اسی اودے محافظ ہاں، اودی حفاظت کران گے، رکھوالیاں کران گے. اللہ اکبر. اللہ اللہ، بات سمجھ نہیں آ رہی ہے تے غور کرو ذرا. اللہ اکبر. اللہ اللہ، ہن جناب پیارے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دے بارے پیارے یعقوب نو اعتماد کروایا ہے نا، اعتماد ہو جانے دے بعد پیارے یعقوب نال گھل چھڑ دینے
حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہن بھائیاں دے نال جاندے نے نا، بھائیاں نے منصوبہ بنایا ہویا ہے کہ یوسف نو کھوئے سٹ دینا ہے، کھو اندر سٹیا ہے، واپسی تے جناب ایک جانور نو ذبح کیتا ہے، یوسف دی قمیض نو یوسف دے کرتے نو جناب خون اندر رنگ لیندے نے، تے خون اندر رنگ کر کے لے آئے تے آ کر کے دکھاندے نے بابا اللہ دا قرآن نقشہ کھچ رہا ہے، جاگو گے قرآن سنو، اللہ دا قرآن سن کے سبحان اللہ دی آواز آنی چاہیے۔ فرمایا وجاؤ، قرآن دا نقشہ اسی تو پنجابی اندر کہندے نا جا تو چلا جا، اللہ اکبر، لیکن عربی اندر جا دا معنی آنا ہوندا ہے، جاؤ اباہم عشاء یبکو، اے سارے دے سارے اپنے ابے یعقوب دے کول شام دے ویلے عشاء دے ویلے روندے ہوئے آ رہے نے، تے کہندے کینے یا ابانا انا ذہبنا نستبق وترکنا یوسف عند متاعنا فاکلہ الذئب وما بمؤمن لنا ولو كنا صادقين۔ کہندے نے بابا اسی یوسف نو اپنے سامان کول چھڈ گئے، اسی آکھے تو خیال رکھ اسی شکار کر کے آنے آ، شکار کردیاں کردیاں اسی دور دراڈے نکل گئے، پچھوں جناب یوسف نو بھیڑیا کھا گیا ہے، اسی یہ گل سنا رہے ہاں مگر وما بی مؤمن لنا تو ساڈے تے یقین نہیں کرنا، ولو کنا صادقین اسی بھاویں ساجی سنا اللہ دی اولاد بن جائیے، اسی بھاویں کنے سچے ہوئیے مگر بابا تو ساڈے تے یقین نہیں کرنا ہے۔ اللہ اللہ، ہن پیارے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دی قمیض سامنے کیتی ہے نبی، اے جناب انہاں دا باپ بھی نبی ہے نا، نبی یعقوب، بے غور کرو توجہ کرو، کرتے نو ویکھے آئے تے فوراً پہچان جاندے نے، اللہ اللہ ہن کہہ کی رہے نے، کہندے نے پترو تسی کہو بگیاڑا کھادا یوسف بدر منیراں، تسی کہو بگیاڑا کھادا یوسف بدر منیراں، پر اے کیوں کر رہے گیا ثابت کیوں نہ ہو گیا لیراں، میرے یوسف نو تے بگیاڑ کھا گیا مگر کرتا صحیح سلامت ہے، اونوں تے ایک جناب اللہ اللہ دا پنجا بھی نہیں لگیا، یوسف دے کرتے نو کھرونچ تک نہیں آئیے، اللہ اللہ، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سارا معاملہ سمجھ گئے نے، فوراً اللہ دا قرآن یہ جناب نقشہ بیان فرما رہے ہیں، پیارے یعقوب بولے، کہندے نے قول بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل، واہ واہ نبی یعقوب، سبحان اللہ، کتنا اللہ تے بھروسہ ہے، پہلے بیٹیاں تے اعتماد کیتا ہے، ہن اپنے اللہ دے حضور عرض لاندے نے، کہندے نے میں جاندا اے گل تسی اپنے کولوں گھڑ کر کے لے کے آئے ہو، من گھڑت گلاں مینوں سنا رہے ہو، فصبر جمیل، صبر کرنا ہی بہتر ہے، واللہ المستعان علی ما تصفون، جو گا
گل تسی بیان کر رہے ہو نا، میں اپنے اللہ کو اس گل تے مدد طلب کرتا ہوں، اللہ ہی بہتر جانے تسی کی آکھ رہے ہو۔ اللہ اکبر اللہ، جویں نبی یعقوب نے اعتماد کیتا ہے، ہن میرا موضوع شروع ہون لگے، جویں پیارے آدم نے شیطان تے اعتماد کیتا ہے، جویں حضرت یعقوب نے جناب اپنے بیٹیاں تے اعتماد کیتا ہے، اسی طرح پیارے حسین نے کوفیاں دے خطاں تے اعتبار کیتا۔ ایک سو نہیں، دو سو نہیں، ایک ہزار نہیں، دو چار ہزار نہیں، اللہ اکبر، 12,000 خط کوفیاں نے پیارے حسین علیہ الصلوۃ والسلام دی طرف بھیجے۔ اللہ اکبر اللہ اللہ، بات شروع ہونے لگی ہے، غور کرنا ذرا، ہن حضرت حسین علیہ الصلوۃ والسلام نو ہر خط اندر کوئی گل لکھی جاندی ہے، اسی چاہنے ہاں کہ تسی کوفے اندر آؤ، اسی تواڈے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے بیعت کریے۔ اللہ اکبر اللہ اللہ، پیارے حسین نے خطاں تے وی اعتماد نہ کیتا، کیوں جو کوفیاں دا پہلے ہی پتہ ہے۔ اللہ اکبر، جنہ نے پیارے علی نال دھوکہ کیتا، حضرت حسن نال دھوکہ کیتا، رضی اللہ تعالی عنہما، اللہ اکبر اللہ اللہ، ہن حضرت حسین نے اپنے بھائی مسلم ابن عقیل نو گلایا، کنوں گلایا؟ مسلم بن عقیل نو۔ اللہ اکبر، اج کل دے دن اندر نہ یہ رٹ لائی ہوئی ہے، حضرت علی بھی غیب جانتے ہیں، پیارے حسین بھی غیب جانتے ہیں، اگر میرے حسین نو غیب ہوندا کہ کوفیاں نے مسلم ابن عقیل نو شہید کر دینا ہے تو بھیج دے، حضرت حسین نو غیب ہوندا تے مسلم ابن عقیل نو گھل دے۔ اللہ اکبر، حضرت حسین رضی اللہ تعالی نے ایویں جناب پیارے مسلم ابن عقیل نو گھلایا ہے۔ مسلم ابن عقیل انہاں نو بھی جناب کوفی اعتماد دلا رہے ہیں، پہلے دن 100 نہیں 200 ہزار 12 ہزار 13 ہزار 14 15 30 ہزار تک نہیں، 40,000 کوفیاں نے انہاں دے ہاتھ تے بیعت کیتی، 40,000 کوفیاں نے۔ اللہ اکبر، پیارے مسلم ابن عقیل نو اعتماد ہویا، حضرت حسین دی طرف خط لکھ چھوڑیا کہ ایتھے دے حالات ٹھیک نے، تسی آ سکدے ہو۔ اللہ اکبر اللہ اللہ، اتنے تائیں ابن زیاد آ گیا، اے ظالم حکمران، اے ظالم حکمران۔ اللہ اکبر، جدو کوفیاں نو پتہ چلیا نا کہ ابن زیاد آ گیا ہے، وہ تے گل بات سندا ہی نہیں ہے، اللہ اکبر، فوراً گردن تن تو جدا کر چھوڑ دا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اللہ، تے حضرت مسلم ابن عقیل دے پیچھے جتھے 40,000 سننا، ہن 4,000 رہ گئے، مغرب دے ویلے 300 رہ گئے، عشاء دے ویلے 30 بندے رہ گئے نماز دے اندر۔ اللہ اکبر، تے سلام پھیریا تے مسلم ابن عقیل دے پیچھے ایک وی کوفی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، کوفی لا یوفی، جنہاں نے بلایا پھر انہاں نو شہید کروایا۔ سننا ذرا، میں اختصار نال چند پوائنٹ بیان کرنے نے، میرا مقصد واقعہ کربلا سنانا نہیں ہے، میرا مقصد کچھ اور ہے۔ اللہ اکبر، سنو ذرا، اللہ اکبر اللہ اللہ، ہن جناب اے ہانی دے گھر، اللہ اکبر اللہ اللہ، مسلم ابن عقیل چھپ جاندے نے، پتہ چلے اللہ کوئی کوفی ساتھ نہیں دے رہے، اللہ اللہ، گھر خالی دے کوفے اندر پہنچے مسلم پیارے، ہزاراں کوفیاں بیعت کیتی دین تسلی سارے، ابن زیاد ظالم حاکم ہانی تائیں بلایا، مشکاں بن کے سوٹیاں مارے بڑا دکھ پہنچایا، حکم کیتا جلاداں تائیں پڑ لو اس دے تائیں، گردن کٹو جلدی اس دی، اس نو سخت دیو سزائیں، وفادار ہانی ویکھو وفا دی حد مکائی، گردن کٹائی شہادت پائی کیتی نہ بے وفائی۔
ہانی نو بھی قتل کر چھوڑیا، مسلم ابن عقیل نو بھی شہید کر چھوڑیا، اللہ اکبر، مگر ایک خط پیارے حسین تک پہنچ جاندا ہے۔ ہن حضرت حسین بھی اپنے آلے خانہ دے نال کوفے اندر تشریف لے آئے، کوفے تو باہر ہی انہاں نو حالات دا جائزہ ہو گیا ہے، مگر ہن پیچھے جاون جوگے نہیں، کیوں جو جناب ہے اللہ اکبر مسلم ابن عقیل دا بدلہ جو لینا ہے نا، اللہ اکبر اللہ اللہ، حضرت جناب حسین آئے نے، اللہ اللہ، بات مختصر کریے، حضرت حسین دے نال 71 بندے شہید ہوئے، کنے بندے؟ 70، 71، اللہ اکبر اللہ اللہ، 71 بندے شہید ہوئے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ انہاں دے، اللہ اکبر اللہ اللہ، بیٹے علی اصغر شہید ہوئے، علی اکبر شہید ہوئے، اللہ اکبر قاسم شہید ہوئے، اسی طرح 71 بندے شہید ہوئے، تے ہن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ، میرا حسین ماتم در ہوادار نہیں، میرا حسین نوحہ نہیں کردا، میرا حسین متا نہیں کردا، میرا حسین مرسیگے نہیں گاندا، اللہ اکبر اللہ اللہ، سن محبت دا پیغام، سن اے جڑے نوحہ کردے نے، ماتم کردے نے، اللہ اکبر بہن پاندے نے، بابیلا کردے نے، انہاں دیاں کتاباں اندر حوالہ موجود ہے، نہج البلاغہ اندر بات موجود ہے کہ حضرت حسین نے جاندی جاندی واری اپنے اہل خانہ نو وصیت کیتی ہے، اللہ اکبر اللہ اللہ، انہاں دی کتاب دے الفاظ نے جو میں پڑھن لگیا، اللہ اکبر اللہ اللہ، حضرت حسین فرماندے نے، اوصی کن اذا انا قتلت لا یضربن وجہا لا یشککن جیبا، میرے گھر والے ہو نہ تے گرے بال پھڑنا، نہ منہ تے تماچے مارنا، جدوں میں شہید کر دیتا جاواں۔ یہ کنا دا پرمان ہے؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ، اللہ اکبر اللہ اللہ، اگر تے حسین دا منن والا ہے، نہ تے ماتم کردا ہوئے گا، نہ نوحہ کردا ہوئے گا، اللہ اللہ، غور کر ذرا، حضرت حسین تو بعد زین العابدین زندہ رہے، زین العابدین دے بیٹے امام باقر زندہ رہے، امام باقر دے بعد امام جعفر زندہ رہے، امام جعفر دے بعد امام کاظم زندہ رہے، امام کاظم دے بعد علی رضا زندہ رہے، علی رضا دے بعد تقی آئے، تقی دے بعد نقی آئے، نقی دے بعد حسن عسکری آئے، یہ سارے نے نہ نوحہ کیتا، نہ ماتم کیتا، نہ مرثیے گائے، اللہ اکبر اللہ اللہ، میرے دل نہ ڈول بجائے، نہ نچار پائے، بلکہ جڑا آل بیت نو منن والا ہے، وہ انہ دی سنت عمل کرے گا، نہ تو مرثیہ گائے گا، نہ وہ نوا کرے گا، نہ ماتم کرے گا، اللہ اللہ، جے موضوع دی ابتدائے سن دارا، کون علی دا منن والا ہے، کون میرے حسین دا منن والا ہے، آو ذرا محبت دی دعوت دیواں، رضی اللہ تعالیٰ نو دی آواز جانی چاہی دیئے، میرا حسین، میرا حسین، مومنہ دے دل دا قرار تے چین حسین، رضی اللہ تعالیٰ، میرا حسین، فاطمہ بطول دا لخت جگر حسین، میرا حسین، میرا حسین، حسن دا بھائی حسین، میرا حسین، علی دا لخت جگر حسین، میرا حسین، میرا حسین، اپنے محمد دا نواسا حسین، میرا حسین، جناب زینب دا بھائی حسین، میرا حسین، میرا حسین، رضی اللہ تعالیٰ، میرا حسین متے دروہ دار نہیں، میرا حسین تقیہ نہیں کردائے، میرا حسین مرثیے نہیں گاندائے، میرا حسین سبحان اللہ کیسا حسین، رضی اللہ تعالیٰ، آؤنا اتے حضرت حسین دی بات ہے، آل بیت دا توانو تھوڑا یا تذکرہ سناواں، آل بیت نہیں اللہ اکبر اللہ اللہ، آل بیت نہیں بلکہ انہاں دی سونیاں سونیاں اداواں سکھاواں، شان آل بیت نہیں بھی بیان کرنے لگیا، بلکہ میں تے بیان کر رہا ہوں کہ حضرت حسین نے ماتم نہیں کیتا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ بہار الانوار
یہ بھی انہوں کی کتاب ہے بہار الانوار، وہ دے اندر یہ بات موجود ہے. مستدرک الوسائل یہ بھی انہوں کی کتاب ہے، وہ دے اندر یہ بات موجود ہے. حضرت علی فرماتے ہیں تین کام ایج دے نے جو لوگوں اندر جاہلیت والے کام پائے جاتے ہیں، اللہ اکبر، قیامت تائیں وہ لوگ کم چڈن گے نہیں. تین کام ایسے نے جو ہے جاہلیت والے، جاہلانہ زمانے دے. اللہ اکبر، اللہ اللہ، مگر لوگ انہاں تو گریز نہیں آنگے، باز نہیں آنگے. اللہ اکبر، اللہ اللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ویکھ دیا کون منن والا ہے. حضرت علی فرماندے نے جڑے بندے ستاریاں دے ذریعے بارش طلب کردے نے، اللہ اکبر، یہ اندر تے ساڈے کچھ بریلوی بھائی اہل سنت والجماعت کھان والے، اے بھی بھائی اللہ اکبر شامل نے. اللہ اکبر، بارش ستاریاں تو طلب کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا علم نجوم. اللہ اکبر، اللہ اللہ، ستاریاں تو بارش طلب کرنا یہ جاہلانہ زمانے دی بات ہے. دوسرا کہ کسے دے نسب نو تالا زنی کرنا، کسے دے نسب تے گالی گلوچ دینا، فلاں تے کمی کمی نے، یہ تو تقریباً ہر ایک بندے اللہ اکبر دے اندر شامل ہے. اللہ اکبر، اللہ اللہ، کہنا جی میری ذات اچھی ہے، فلاں جناب نیچ ذات والا، معاذ اللہ. اللہ اکبر، اللہ اللہ، اللہ دا قرآن بول رہا ہے ذاتاں، قبیلے، قبائل، اے جناب لتعارفو، بندیاں دے تعارف واسطے بنائے گئے نے، نہ کہ جناب کسے نو تانا دین واسطے. اور تیسرا کم جاہلیت دے زمانے والا ہے کہ فوت شدگان تے نوحہ کرنا، پٹنا، واویلا کرنا، گریبان چاک کرنا، منہ تے تماچے مارنا. اللہ اکبر، اللہ اللہ، سر اندر سواد مٹی پانا. اللہ اکبر، اللہ اللہ. اگلی بات مستدرک الوسائل دیے بات ہے، حضرت علی بن حسین رحمت اللہ علیہ، رحمت اللہ علیہ، حضرت حسین دے بیٹے پیارے علی، پیارے علی بن حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین دے بیٹے حضرت علی بن حسین فرما دے رہے. اللہ اکبر، اللہ اللہ، کہ حضرت حسین نے اپنی بہن زینب نو جاندی واری آکھیا سی، اے وی مستدرک الوسائل دا قوال ہے. اللہ اللہ، پیارے حسین اپنی بہن زینب نو فرماندے نے، بہن میں تینو قسم دینا کہ میری قسم نو پوریا کر لے، میری میت تے گریبان چاک نہیں کرنے، میرے جاون تو بعد ایویں جناب چہرے تے تماچے نہیں مار، چہرہ نہیں نوچنا ہے. اسی طرح جناب اللہ اکبر، واہ ویلا نہیں کرنا، وین نہیں پانے. مستدرک الوسائل، حضرت حسین دے بیٹے حضرت علی، اللہ اکبر، حضرت علی بن حسین، اللہ اکبر، اللہ اللہ. اسی طرح البحار دا والا ہے، امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ، رحمت اللہ علیہ، بات اگے بھی دسی ہوئی ہے لیکن شاید ذہن اندر ہووے نہ ہووے. اللہ اکبر، 22 رجب انہوں نا، 22 رجب انہوں حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دے نام تے کونڈے کیتے جاندے نے، تے نام امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا، حالانکہ اس دن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات پائے، انہاں دی خوشی اندر نام امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا لے کر کے کونڈے کیتے جاندے نے. اللہ اکبر، حالانکہ کونڈا دشمناں دا کیتا جاندے نہ کہ سجناں دا. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا نہ اس دن جناب پیدائش سی، نہ اس دن جناب انہاں دی وفات سی. اللہ اکبر، انہاں دا وہ دن ہے ہی نہیں سی. حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا نام لے کر کے حضرت امیر معاویہ دی مخالفت اندر، دشمنی اندر، انہاں دی وفات تے خوشی منائی جاندی ہے. اللہ اکبر، یہ دے تمہیں گریز کرنا چاہیے. میرے جناب بریلوی بھائی، بھولے بھالے، حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا نام لے کر کے وہ بھی یہ کام کر دیں دینے، مگر امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دی نہ وفات دا دن، نہ پیدائش دا دن، نہ کوئی اور نہ دی اور خوشی دا دن نے. اللہ اکبر، اللہ اللہ، غور کر، توجہ کر. اللہ اکبر، اللہ اللہ، البحار اندر امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ، رحمت اللہ
اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اپنی موت دے وقت فرماتے ہیں وصیت کر دینے کہ میرے جاون تو بعد اپنے رخسارا تے تماچے نہیں مار لے. کون فرما رہے ہیں؟ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں منہ تے تھپڑ نہیں مار لے، منہ تے تماچے نہیں مارنے، اپنے گرے بان چاک نہیں کرنے، گلے نہیں پھاڑنے نے نا. اللہ اکبر اللہ اللہ ہے. نال فرماتے ہیں جو عورت گرے بال پھاڑے گی وہ جہنم اندر جائے گی. کون کہہ رہے ہیں؟ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ. انہوں نے اپنا امام تسلیم کیتا جاندہ ہے، مگر نہ حضرت حسین دی مننی ہے، نہ پیارے علی دی مننی ہے، نہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دی مننی ہے. مننی اسی کسے دی بھی نہیں اللہ اکبر، مگر اسی زیادہ محبہ، اسی زیادہ پیار کرنے والے ہیں. دعوے بڑے اللہ اکبر، مگر عمل کسے بھی غلطے نہیں. حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ فرماندے نے کہ جس عورت نے گربان کیتا وہ عورت جہنم اندر جائے گی، جتنا زیادہ وین پائے گی اتنا زیادہ انہوں عذاب دیتا جائے گا. امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ دا قول البحار بھی کتاب اللہ اکبر، اس سے کتاب دا حوالہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ. لوگ سڑکاں تے نکل کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نام لے کر کے، پیارے حسین دا نام لے کر کے، پتہ نہیں کی جا رہے ہیں. حضرت علی دا نام آیا تے میرے بیلی سست بیٹھے ہوئے نے، پتہ نہیں کی ہو جائے. ایمان حضرت علی میں دیکھیا جی، پہلے میں زور نال بولے ہیں سر، تسی بالکل نہیں بولے، ہوں میں کتنے آرام نال بولے ہیں، ماشاء اللہ تہاڈی آواز آئی ہے. حضرت علی، میرا خیال ہے میں نے زور نہیں لانا چاہیے، میں سکون نال گلیں چی کردا تے نال تانوں جگہ ہی رکھدا. اللہ اکبر اللہ اللہ، گل تے غور کیتا کرو. حضرت علی رضی اللہ تعالی نو فرما دے نے کالا لباس نہ پہنو. کون کہہ رہا ہے؟ کتاب دا نام کی ہے البحار، کتاب دا نام البحار. حضرت علی فرما رہے نے کہ کالا لباس نہ پہنو، اے فرعونیاں دا لباس، اے فرعون دا لباس. اللہ اکبر اللہ اللہ. اسی طرح الجذب والدفع فی شخصیت الامام علی رضی اللہ تعالی. اتنا لمبا نام کتاب دا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ. یہ تو اندر بات موجود ہے. متحری کہندا ہے اللہ اللہ، پتہ نہیں یہ کون بندہ ہے. متحری دیاں والے نال گل، متحری گل کہہ رہے ہیں کہ ڈھول بجا کے عبادت کرنا اور چھن چھنے بجا کے عبادت کرنا، یہ وہ جیاں رسمہ کرنا آرتھوڈاکس عیسائیاں دی طرفوں یہ رسم آئی ہے. عیسائیاں دی یہ رسم جو مسلمانوں اندر رائج ہو چکی ہے. اللہ اکبر کہ ڈھول بجا کے عبادت کرنا اور جناب گان اللہ اکبر باجے چھن چھنے بجا کر کے عبادت کرنا، یہ رسم عیسائیاں دی رسم ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ. اسی طرح میرے ویر، میں بات نو آخر دے بیان کراں، اللہ اکبر اللہ اللہ. آج کل تسی ویکھدے ہوو گے کہ سڑکاں تے اکثر پانی مل رہا ہوندا ہے ماشاء اللہ، تے اسی طرح کافی کچھ مل رہا ہوندا ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ. یہ گل بھی غلط ہے. نیاز حسین، نظر، نیاز، منت، منوتی، یہ سارا کچھ اپنے اللہ دے واسطے. کدے واسطے؟ اللہ دے واسطے. نہ کسی صحابی دے ناتے کرنی ہے، نہ کسی ولی دے ناتے کرنی چاہیے، نہ کسی نبی دے ناتے کرنی چاہیے. میں کسی دے خلاف گل نہیں کر رہا، مگر حقیقت یہ ہے کہ شرک بنتا جے شرک. اللہ اکبر اللہ دے ناتے دو. حالانکہ کئیاں میرے بریلوی بھائیاں دا عقیدہ یہ ہی ہوندا ہے کہ اسی اللہ دے رستے اندر خرچ کر رہے ہیں، مگر دن مخصوص نویں دسویں محرم دن مخصوص کر لیا جاتا ہے. اگے پیچھے سانو خیال کیوں نہیں ہوندا کہ اللہ دے رستے چ اگے پیچھے بھی دینا چاہیے؟ نویں دسویں کچھ زیادہ ثواب نہیں ہوندا؟ اللہ اکبر.
بلکہ نویں دسویں روزہ رکھن کا زیادہ سواب ہوں جی۔ پیارے نبی نے فرمایا پچھلے ایک سال دے گناہ معاف ہو جاندے نے اگر نویں تے دسویں دا روزہ رکھ لیا جائے، تے دے اندر حضرت حسن و حسین دی کوئی گل بات نہیں کہ انہاں واسطے روزہ رکھنا ہے، بلکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی قوم نو فرعونیاں تو نجات ملی سی، اس وجہ تو پیارے اللہ اکبر پیارے نبی مدینہ اندر آئے نا تے یہودی اس خوشی اندر دس محرم دا روزہ رکھیا کردے سن، اللہ اکبر پیارے نبی پہلے تو صرف دس محرم دا روزہ رکھتے رہے مگر فتح مکہ ہو جان تو بعد اللہ اکبر اللہ اللہ پیارے نبی فرمایا اگر اسی نو یا دس یا دس یا گیارہ محرم انہاں دا روزہ رکھیے تے پھر یہودیاں دی جناب مشابہت نہیں ہوئے گی، اسی یہودیاں دی مماثلت نہیں کران گے، اس وجہ تو سانو نو یا دس دا یا دس یا گیارہ دا روزہ رکھنا چاہیے ہے۔ اللہ اکبر اس روزے رکھن دا ثواب یہ ہے کہ ایک پچھلے سال جو گزر چکے ہیں وہ پورے دے پورے سال دے گناہ معاف ہو جاندے نے۔ اللہ اکبر اللہ اللہ میرے ویر اگر کام کرن والا ہوئے تو وہ کرنا چاہیے۔ اللہ اکبر میں جامعہ سلفی تو واپس آ رہے ہیں نشاط آباد کے کولوں، تو میں جناب سائیکل تے سا موٹر سائیکل تے دو لڑکے اللہ اکبر شاپر پکڑے آیا تو بچ نہ پنجا پنجا والے بسکٹ اور اسی طرح تھوڑیاں بہت چیزاں، تو دو ایک بسکٹ نہ ایک لڑکے نے جڑا پیچھے بیٹھا ہے وہ کڈ کے تو کہنا آپ صاحب اے بسکٹ لے لو، میں اگوں ذرا مسکرا پیا میں کہ یہ کھا دے یہ جناب موٹر سائیکل تے بسکٹ اج کل مل رہے ہیں۔ اللہ اکبر کہندے نے ہسو نا نیاز دے رہے ہیں، اسی نیاز دے رہے ہیں، میں کہ جی مہربانی میں نہیں لینی، اگے جا کے کہندا لگدا ہے وہابی ہے۔ اللہ اکبر او یارو وہابی سنی والے جھگڑے وچوں نکلو، پیارے نبی دا فرمان ہے کہ نظر نیاز منت منوتی صرف اللہ دے ناں تے۔ حضرت مریم علیہ السلام ہون والیاں سننا تے حضرت عمران علیہ السلام دی بیوی پتہ کی کہندیاں سن، نظرت لاکا، کی کہندیاں سن، نظرت لاکا، لاکا اللہ تیرے واسطے، نظرت لاکا یہ نظر میں مننی ہوں تے تیرے واسطے، ما فی بطنی محررہ جو میرے پیٹ اندر ہے۔ اللہ اکبر یعنی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو پہلے بھی نظر نیاز منت منوتی منی جاندی سی تے اللہ دے ناں تے۔ اللہ اکبر اللہ اللہ الغرض اے تے سن باتاں سمجھان والیاں، آو پھر اسی طرف۔ اللہ اکبر اللہ اللہ میرا حسین، میرا حسین رضی اللہ تعالیٰ، اگلا جمعہ انشاءاللہ استاداں دا ایتھے ہوئے گا، میرا بھی فیصلہ بعد اندر ہی ہے، یوٹیوب تو جمعہ انشاءاللہ مل سکے گا، یوٹیوب تے میرا جمعہ ہوئے گا میرا حسین تیرا حسین، اس عنوان نال ہوئے گا منفرد، اج دا مواد علیحدہ او مواد علیحدہ ہوئے گا، گلاں ملدیاں جلدیاں انشاءاللہ نہیں ہون گیاں۔ یوٹیوب تو اگر سننا چاہو تو ہفتے اتوار والے دن اگلے انشاءاللہ سن سکدے ہو۔ اللہ اکبر اللہ اللہ اج وی کیوں نہ تھوڑی جی جھلک ویکھاندا جاواں کہ میرا حسین کیڑا حسین، اللہ اللہ جو جاواں بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین، جو سب کچھ کھو کر کچھ بھی نہ کھویا وہ حسین، جو دہکتی آگ کے شعلوں پہ سویا وہ حسین، جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین، آخر دعوانا ان الحمد للہ۔